बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से पूछा गया कि वो कौन सी औरतें हैं जिनको ज़िना करना बिल्कुल मुआफ़ है, यानी जिन पर ज़िना की हद नहीं लगती, चाहे वो जितना मर्ज़ी ज़िना करे, लेकिन अल्लाह के नज़दीक वो बेकसूर होती है। मोहतरम नाज़रीन, इस वीडियो में हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु का एक हैरत अंगेज़ और ईमान अफरोज़ वाक़या भी बयान किया जाएगा, जो कि तारीख़ इस्लाम के हवाले से बयान हुआ है। एक दिन हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की बारगाह में एक फ़कीर हाजिर होता है और इनसे सवाल करता है कि इन्हें खाने के लिए कुछ दिया जाए। यानी वो फ़कीर खाने के लिए हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से सवाल करता है। हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु अपने बेटे को घर भेज देते हैं और कहते हैं कि अपनी वालिदा से दरियाफ्त करो कि घर में खाने वाली कौन सी चीज़ मौजूद है। फर्जंद अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु घर जाता है और वालिदा से पूछता है कि वालिद साहिब पूछ रहे हैं कि घर में खाने में क्या कुछ है। तो जवाब मिलता है कि घर में सिर्फ 6 दिरहम मौजूद है। वो वापस जाकर अपने वालिद साहब को यानी हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु को बताते हैं कि घर में सिर्फ 6 दिरहम मौजूद है। इस पर हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु हुक्म देते हैं कि घर में जाकर अपनी वालिदा से वो 6 दिरहम लेकर आओ ताकि वो फ़कीर को दिए जा सके। इस पर जब आपका बेटा घर जाकर अपनी वालिदा से 6 दिरहम लेता है तो वालिदा इसे यह रकम देते हुए कहती है कि अपने वालिद साहब को जाके बता देना कि घर में रात के खाने के लिए कुछ भी नहीं है। अब वो इस फ़कीर को 6 दिरहम दे देते हैं और अपने वालिद यानी हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु को बताते हैं कि घर में रात को खाने के लिए कुछ भी नहीं है। इस पर हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु वहाँ से निकलते हैं ताकि रात के खाने के लिए कुछ बंदोबस्त किया जा सके, यानी कुछ मेहनत मजदूरी की जा सके। घर से बाहर आप देखते हैं कि एक यहूदी अपना ऊँट बेच रहा है। आप इस यहूदी के पास तशरीफ़ ले जाते हैं और इससे दरियाफ्त करते हैं कि इस ऊँट की कीमत क्या है। इस पर वो यहूदी कहता है कि अगर इस ऊँट की कीमत आज ही अदा करेंगे तो ये 100 दिरहम में मिलेगा, लेकिन अगर इसकी कीमत 6 रोज़ के बाद अदा करोगे तो तब 140 दिरहम में दूंगा। लिहाजा पैसे मौजूद न होने के बायस हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु इस यहूदी से 140 दिरहम के बदले वो ऊँट ले लेते हैं और इससे 6 रोज़ बाद रकम अदा करने के लिए कहते हैं। इस शख्स से ऊँट लेकर हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु बाज़ार की रुख करते हैं ताकि इस ऊँट को बेचकर रकम हासिल की जा सके और रात के खाने का बंदोबस्त किया जा सके। ये ऊँट बहुत ही शानदार था और इसकी काल भी बहुत काफ़ी चमकदार थी, इसलिए बाज़ार में लोग इस ऊँट को देखकर जमा हो जाते हैं और इसकी नीलामी का अमल शुरू हो जाता है और 100 दिरहम से लेकर 200 दिरहम तक इस ऊँट की बोली लगाई जाती है। हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु 200 दिरहम में इस ऊँट को फरोख्त कर देते हैं और वहाँ से घर का रास्ता ले लेते हैं। रास्ते में इस यहूदी के घर जाते हैं और इसे 140 दिरहम पेश करते हैं। यहूदी ये देखकर हैरान रह जाता है और कहता है कि हज़रत, मैंने ये शर्त रखी थी कि अगर आज ही के दिन इस ऊँट की कीमत अदा करनी है तो सिर्फ 100 दिरहम में आप इसे रख सकते हैं। इस पर हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु फरमाते हैं कि मुझे इस मामले की ख़बर न थी कि मैं आज ही के दिन ये रकम अदा कर पाऊँगा या नहीं, इसलिए मैं तुम्हें इस ऊँट की कीमत 140 दिरहम ही दूंगा। आप रज़ी अल्लाह तआला अन्हु 140 दिरहम इस यहूदी को अदा करके घर चले जाते हैं और बाकी के 60 दिरहम अपनी बीवी यानी हज़रत फातिमा ज़ुहरा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा को दे देते हैं। आपकी ज़ौजा ये देखकर हैरान रह जाती है और फरमाती है कि घर में सिर्फ 6 दिरहम थे जो मैंने आपको दे दिए थे और आपने इस फ़कीर को देकर रुखसत कर दिया। अब ये 60 दिरहम कहाँ से आए? तो हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु जवाब देते हैं कि क्या तुम्हें अल्लाह ताला पर तवक्ल और भरोसा नहीं है? नाज़रीन किराम, ये ईमान अफरोज़ वाक़या हज़रत मौला अली शेर खुदा करमल्लाहु वजहू का है और फातिमा ज़ुहरा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा इससे सवाल कर रही है। इससे मालूम होता है कि हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु को अल्लाह ताला पर किस कदर तवक्ल था। इन्हें इस कदर यकीन था कि अल्लाह ने अपने बंदों को पैदा किया है तो इन्हें रिज़्क़ भी वही देने वाला है। इसी वाक़ये से ये भी मालूम होता है कि जब इंसान अल्लाह के रास्ते में ख़र्च करता है तो जितनी रकम वो ख़र्च करता है अल्लाह इस रकम को 10 गुना करके इस इंसान को वापस लौटाता है।
محترم ناظرین، حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بے شمار واقعات تاریخ کی کتب سے ملتے ہیں جن میں ہمیں رہنمائی ملتی ہے۔ انہیں میں سے ایک ایسا واقعہ بھی ملتا ہے جو زنا کے متعلق ہے اور اپنی نوعیت کا عجیب واقعہ ہے۔ یہ واقعہ اس طرح سے بیان کیا گیا ہے کہ ایک روز حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ مدینے کی ایک گلی سے گزر رہے تھے تو آپ دیکھتے ہیں کہ چند لوگ ایک عورت کو گھسیٹ کر لے جا رہے ہیں۔ وہ عورت خوف سے کانپ رہی ہے اور مرد اس کو گھسیٹ کر لے جا رہے ہیں۔ جب حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے یہ منظر دیکھا تو ان لوگوں سے پوچھا کہ تم اس عورت کو کیوں گھسیٹ کر لے جا رہے ہو؟ تو ان لوگوں نے حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے کہا کہ اس عورت نے مکاری کی ہے، یعنی زنا کیا ہے، اور امیر المؤمنین حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے حکم دیا ہے کہ اس عورت کو سنسار کر دیا جائے۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جب ان لوگوں کی بات سنی تو آپ نے اس عورت کو ان لوگوں کے ہاتھ سے چھین لیا اور کہا کہ اس معاملے کو میں خود دیکھوں گا، تم لوگ یہاں سے چلے جاؤ۔ یہ سن کر وہ لوگ وہاں سے روانہ ہو گئے اور امیر المؤمنین حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو سارا ماجرا سنا دیا کہ آپ نے جس عورت کو سنسار کرنے کے لیے بھیجا تھا، حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اس عورت کو سنسار کرنے سے بچا لیا ہے اور ہم سے چھین لیا ہے، اور وہ عورت اب ان کے پاس ہے اور ہمیں وہاں سے ڈانٹ کر بھاگ جانے کا کہا ہے۔ یہ سن کر حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا کہ یقیناً حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو کسی بات کی خبر ہوگی جس سے ہم لوگ بے خبر ہیں، کیونکہ حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو اس بات کا علم تھا کہ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس علم کا ایک بہت ہی بڑا خزانہ موجود ہے، لہٰذا ایسی کوئی نہ کوئی وجہ ضرور ہوگی جس کے باعث حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ایسا عمل کیا ہے۔ اس پر حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا کہ اے لوگو، جاؤ اور حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو بلا کر لاؤ۔ لوگ گئی اور حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو پیغام دیا۔ کچھ ہی دیر بعد حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ وہاں پہنچ گئے۔ حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے پوچھا کہ اے علی، کیا وجہ ہے کہ تم نے لوگوں کو اس عورت کو سنسار کرنے سے روکا؟ تب حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا کہ کیا آپ نے نہیں سنا کہ حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا ہے کہ 3 لوگوں کے اوپر سے قلم اٹھا لیا جاتا ہے، یعنی ان کے اعمال لکھے نہیں جاتے اور وہ بے قصور ہوتے ہیں، یعنی ان کے گناہ نہیں لکھے جاتے۔ ایک وہ آدمی کہ جو سویا رہا یہاں تک کہ وہ بیدار ہو جائے، دوسرا وہ کہ وہ جو نابالغ ہو یہاں تک کہ بالغ ہو جائے، اور تیسرا وہ ہو جو ہوش میں نہ ہو، یعنی دیوانہ ہو اور درویش ہو۔ حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جب یہ سنا تو فرمایا، ہاں رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو یہ بات ارشاد فرماتے ہوئے میں نے بھی سنا ہے۔ اس پر حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے مسکرا کر فرمایا کہ اے امیر المؤمنین، اس عورت کو کبھی کبھی دیوانے پن کے دورے پڑتے ہیں اور یہ اپنے ہوش کھو بیٹھتی ہے۔ ہو سکتا ہے کہ وہ آدمی جس سے اس کے ساتھ زنا کیا، اس نے اس کے دیوانے پن کا فائدہ اٹھایا ہو۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جب یہ سنا تو اس عورت کو رہا کرنے کا حکم دیا۔ محترم ناظرین، اس واقعے سے ہمیں معلوم ہوا کہ ایسے کون سے لوگ ہیں جو زنا کر کے بھی بے قصور ہوتے ہیں۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس علم کا ایک بہت ہی بڑا خزانہ موجود تھا، اسی لیے انہیں باب العلم بھی کہا جاتا ہے۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی زندگی کا ایک اور قابل ذکر واقعہ ہے۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ اپنی عبادت پوری وقت میں ادا کیا کرتے تھے۔ یہی بات کفار اور منافقین کو کسی بھی صورت باتی نہیں تھی۔ ایک روز منافقین نے یہ طے کیا کہ جب حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نماز ادا کرنے لگے تو وہ انہیں عبادت سے دور رکھیں گے اور انہیں باتوں میں مشغول کر کے ان کی عبادت میں خلا پیدا کر دیں گے تاکہ ان کی عبادت تاخیر کا شکار ہو جائے۔ لہٰذا انہوں نے عصر کے وقت جب دیکھا کہ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نماز کے لیے تشریف لے کر جا رہے ہیں تو انہوں نے آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو روکا اور کہا کہ اے علی، ہمیں ایک سوال کا جواب دیجئے کہ وہ کون سے جانور ہیں جو بچے دیتے ہیں اور وہ کون سے جانور ہیں جو انڈے دیتے ہیں۔ ان کا خیال تھا کہ جب حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہمیں جانوروں کے نام گنوانا شروع کر دیں گے تو اس عمل میں کئی گھنٹے لگ جائیں گے اور یوں آپ کی نماز قضا ہو جائے گی۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے منافقین کا یہ سوال سن کر اپنا دایاں پاؤں مسجد کے اندر رکھا اور مسکراتے ہوئے فرمایا کہ وہ تمام جانور جن کے کان باہر ہوتے ہیں وہ بچے جنتے ہیں۔
جبکہ وہ تمام جانور جن کے کان اندر کی طرف ہوتے ہیں وہ انڈے دیتے ہیں۔ یہ کہہ کر آپ نے اپنا بایاں پاؤں بھی مسجد کے اندر رکھا اور نماز کے لیے تشریف لے گئے۔ یہ سن کر منافقین کے چہروں پر مایوسی چھا گئی اور وہ حیران و پریشان کھڑے ہو کر حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو نماز ادا کرتے دیکھتے رہے۔ ناظرین کرام، حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی زندگی سے ایسے بے شمار واقعات ملتے ہیں جو ہمارے لیے نہایت ہی سبق آموز ہے اور مشعل راہ ہے۔ اللہ عز و جل سے دعا ہے کہ ہمیں نیکی کی باتوں کو سننے اور ان پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین ثم آمین یا رب العالمین۔ محترم ناظرین، درخواست ہے کہ اگر میری آج کی یہ معلوماتی ویڈیو آپ لوگوں کو پسند آ جائے تو برائے مہربانی اس ویڈیو کو لائک اور شیئر کر دیجئے اور میرے اسلامی و اصلاحی چینل کو سبسکرائب کر لیجئے۔ جزاک اللہ خیراً کثیرا۔ اللہ تعالی ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔